ہم خبر سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں اور یہ خبر ہے تعلیمی اداروں کے اندر سردی کی چھٹیوں کے بڑھنے کے حوالے سے۔ آپ کو بتاتے چلیں، طلبہ کے لیے اچھی خبر آ چکی ہے۔ تعلیمی اداروں کے اندر سردی کی چھٹیاں بڑھنے کے حوالے سے وزیر تعلیم مراد راست کی جانب سے ایک بڑا فیصلہ سامنے آیا ہے۔ پہلے یہ کہا جا رہا تھا کہ اس وقت تعلیمی اداروں کو کھول دیا جائے گا، لیکن موجودہ جو سردی کی شدت ہے خصوصاً پنجاب کے شہروں کے اندر، اس صورتحال کو دیکھتے ہوئے یہ فیصلہ کیا ہے وزیر تعلیم مراد راست نے کہ آج شام 5 بجے وہ پریس کانفرنس کریں گے، جس کے اندر وہ حتمی طور پر تعلیمی ادارے کھولنے یا بند کرنے کے حوالے سے اعلان کریں گے۔ جیسے ہی کوئی فیصلہ سامنے آیا آپ کو فوراً اپڈیٹ کیا جائے گا۔